अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। जस्टिस मुज़ाहिर नकवी साहब ने इस्तीफ़ा दिया। इस इस्तीफ़े के पीछे के हक़ाइक़ क्या हैं, इसकी वजूहात क्या रही और उनको किस तरह से जस्टिस बंदयाल साहब ने, जो कि साबका चीफ़ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट हैं, उन्होंने किस तरह से उनके साथ धोखा किया। इन तमाम तफ़सीलात पर बात करेंगे इस वीडियो में, लेकिन इससे पहले आपसे ये दरख्वास्त रहेगी कि वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब की अभी जो उन्होंने इस्तीफ़ा दिया, इस पर भी बात करेंगे, लेकिन इससे पहले ज़रा ये बात कर लेते कि ये जनाब इस मुकाम तक पहुँचे कैसे थे। ये वही जस्टिस साहब हैं जिनके बारे में हामिद मीर साहब की और राना सनाउल्लाह साहब की एक गुफ्तगू जो थी टीवी प्रोग्राम के अंदर, वो काफ़ी वायरल हुई है, जिसमें हामिद मीर साहब राना सनाउल्लाह से सवालात कर रहे हैं और कुछ जवाबात में राना सनाउल्लाह साहब ने कहा कि आपको पता है कि एक जज साहब थे जिनको जज बनाने के लिए फैज़ हमीद साहब बड़े बेताब थे। और उसके बाद फिर वो इन्हीं जस्टिस साहब के बारे में काफ़ी बातें करते हैं और फिर हामिद मीर साहब लास्ट पे ये भी कहते हैं कि हाँ जी, और फिर आपकी मर्जी के खिलाफ भी उन्होंने उन साहब को जज लगवा दिया था। उसके बाद जस्टिस मुज़ाहिर नकवी साहब जो हैं, इन्होंने जनाब लाहौर हाई कोर्ट को ज्वाइन किया जज बनने के बाद, और फिर ये काफ़ी अरसे तक वहाँ पर रहे। सीनियरिटी में कुछ चौथे 5वें नंबर पर थे और जनाब के पास सबसे पहले जो उनका टेस्ट केस आया वो था जी जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब की, जो आर्टिकल 6 के तहत उनके खिलाफ जो फैसला सुनाया था जनाब जस्टिस वकार सेठ साहब ने, जो कि पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस। उन्होंने जनाब ये फैसला सुनाया था और उसके खिलाफ जनाब ये लाहौर हाई कोर्ट में जो है वो अपील की गई। तो जस्टिस मुज़ाहिर नकवी साहब ने बिल्कुल ही उस केस को कालादम करार दे दिया, उस फैसले को, और जनाब मुशर्रफ साहब के हक में वो फैसला सुनाया गया। ये वाज़ह रहे कि उस वक्त पीटीआई की हुकूमत थी और जो अटॉर्नी जनरल थे पीटीआई की तरफ से, उन्होंने भी जनाब यहाँ तक बात चली गई थी कि उन्होंने अदालत में खड़े होकर ये मान लिया था जी कि ये गलत फैसला हुआ है, हम इसका साथ नहीं देते, और मुशर्रफ के साथ जो मुशर्रफ साहब को जो सज़ा दी गई, ये जुल्म हुआ है उनके साथ, ऐसे अल्फाज यूज़ किए उस वक्त अटॉर्नी जनरल साहब ने। उसके अलावा पीटीआई के जो बड़े बड़े तर्जुमान बन के बैठे हुए थे उस वक्त मीडिया में, पीटीआई को जो लोग रिप्रेजेंट कर रहे होते थे, तो उन्होंने भी कोई लगी लिपटी नहीं छोड़ी और काफ़ी प्रोपगेंडा किया जनाब उन जस्टिस साहब के खिलाफ। यहाँ तक कह दिया जी कि वो अनफिट हैं, उनको तो किसी अदालत में होना ही नहीं चाहिए, यहाँ तक बातें की गई उनके खिलाफ। और फिर जस्टिस मुज़ाहिर नकवी साहब को जनाब सुप्रीम कोर्ट में तैनात कर दिया गया। उस वक्त के चीफ जस्टिस जनाब जस्टिस गुलजार अहमद साहब ने ये फैसला सुनाया था। तो उसके बाद फिर काफ़ी ज़्यादा इस पर शोर शराबा भी रहा। जस्टिस वकार सेठ जो थे वो इस तैनाती के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में भी चले गए थे और वो जनाब बिल्कुल इसके खिलाफ थे कि सीनियरिटी बेस पे नंबर तो उनका बनता था, लेकिन इन जस्टिस मुज़ाहिर नकवी साहब को लगा दिया गया सुप्रीम कोर्ट के अंदर। फिर वो केस चल ही रहा था कि इस दौरान अचानक कोरोना की वजह से उनकी डेथ हो गई और वो केस भी वहीं पर रुक गया, लेकिन उनके मरने तक उन्होंने जस्टिस मुज़ाहिर नकवी साहब की सुप्रीम कोर्ट में इस तैनाती के खिलाफ अपने इक़दामात जारी रखे हुए थे। उसके बाद जी जैसे तैसे ये जनाब सुप्रीम कोर्ट में ही तैनात रहे और परवेज़ इलाही साहब की कुछ ऑडियोज़ भी लीक हुई थी इनके मुतालिक। और जनाब जो मशहूर ट्रकों वाली बात चलती है, जो फवाद चौधरी साहब की ऑडियोज़ थी जी के ट्रक पहुंचा देंगे और ये वो, तो ट्रक से मुराद वैसे तो हर किसी को पता है, लेकिन कुछ लोग होते हैं जिनको मेरी तरह इल्म इतना ज़्यादा नहीं होता और बेचारों को इस तरह के कोड वर्ड्स की जो तशरीह होती है वो मालूम नहीं होती, तो उनके लिए मैं ये अर्ज करता चलूँ कि जनाब ये ट्रक जो कहते हैं, ये 1 अरब रुपए की रिश्वत को ट्रक कहा जाता है। तो ये ट्रकों वाली सरकार जो थी वो यही शख्सियत है, यही जस्टिस मुज़ाहिर नकवी साहब हैं। उसके बाद ये खैर इनका जनाब केसेस, इन पे ये जो ऑडियोज़ लीक हुई उसके बाद कुछ रेफरेंसेस भी इन पर आ गए। सुप्रीम कोर्ट जुडिशल कौंसल में इनके खिलाफ फिर कार्रवाई हुई और उसके बाद जनाब ये जस्टिस साहब हमेशा रिक्वेस्ट करते रहे जी कि मेरे खिलाफ इस कार्रवाई को रोका जाए, ये बनता ही नहीं है कि मेरे खिलाफ आप समात करें या केस चलाएं मेरे नाम के ऊपर या इन चीज़ों आमदन से ज़ायद असास से, और भी बहुत सारे इनके ऊपर जो इल्ज़ामात हैं, तो उनके सबूत भी काफ़ी ज़्यादा थे। लेकिन उसके बावजूद जो जस्टिस बंदयाल साहब थे, अगर वो चाहते तो उस वक्त इनके उस रेफरेंस को टेक अप करके उस पर कोई फैसला सुना कर जा सकते थे, लेकिन उन्होंने अपने जो उनका हम ख्याल ग्रुप था उसमें जनाब मुज़ाहिर नकवी साहब को भरपूर तरीके से इस्तेमाल तो ज़रूर किया, लेकिन उन्होंने इस रेफरेंस को टेक अप नहीं किया, बल्कि इसको पेंडिंग में ही छोड़ दिया, इसको लटकाए रखा कि आने वाले लोग इसके ऊपर फैसला कर लेंगे जो भी करना होगा। तो चीफ जस्टिस बंदयाल साहब ने जनाब इनको बस यूज़ किया अपने फैसलों के अंदर, और जो कि इनका हक बनता था उन्होंने केस को टेक अप नहीं किया, इनको बरी नहीं किया या
اس پہ کوئی ایسا فیصلہ نہیں سنایا جو کہ ان کے حق میں آ جاتا. تو بندیال صاحب چلے گئے, وہاں سے بھی کافی ڈسہارٹ ہوئے یہ جج صاحب, اور جو ان کے قریبی حلقے ہیں وہ تو تردید کر رہے تھے, لیکن جو بڑے بڑے صحافی ہیں وہ ضرور یہ بات کہتے تھے کہ جی پکی خبر ہے کہ جسٹس مظاہر نقوی صاحب نے استعفیٰ لیک کر رکھا ہوا ہے اور وہ کسی بھی وقت آ سکتا ہے. لیکن اگر اصولوں کی بات کی جائے, یا تو ان پر جس وقت بندیال صاحب کی موجودگی میں ایسے ریفرنسز آ گئے تھے, ان کو تب مستعفی ہو جانا چاہیے تھا. لیکن اس کے بعد یہ لگاتار جناب یہ درخواستیں کرتے رہے سپریم کورٹ سے کہ جی مجھ کو جو ہے وہ معاف کر دیا جائے, میرے خلاف کارروائی نہ کی جائے. لیکن سپریم کورٹ نے جب ان کی ایک نہ سنی تو اب یہ مستعفی ہو رہے. اور جو دوسرا جھٹکا ان کو لگا تھا, جس کیس کی میں بات کر رہا تھا, مشرف صاحب کے کیس کی, اس پر بھی سپریم کورٹ نے پھر انہوں نے جو وہ فیصلہ کالعدم قرار دیا تھا, ان کے فیصلے کو جناب سپریم کورٹ نے کالعدم کر دیا, اور جو سزا جسٹس وقار سیٹھ صاحب نے سنائی تھی اس کو بحال کر دیا سپریم کورٹ نے. یہ بھی بہت ہی باعث شرمندگی ہے ان جج صاحب کے لیے. تو ان کے خلاف کافی زیادہ فضا موجود تھی, اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف بھی ویسے تو سپریم کورٹ میں ریفرنس ہوا تھا. تو پہلی بات یہ ہے کہ ان کے خلاف ثبوت زیادہ ہے, اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے وہ جو ریفرنس تھا اس میں اتنا دم خم تھا نہیں, انہوں نے سارے ڈاکومنٹس پرووائڈ کر دیے تھے سپریم کورٹ کو. سیکنڈلی کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ساتھ ججز کا بھی ایک مضبوط گروپ موجود تھا, اور جناب اسٹیبلشمنٹ میں بھی ان کی جو ہے وہ نمائندگی پائی جاتی تھی, وہاں سے بھی ان کو لوگ سپورٹ کر رہے تھے. لیکن اب یہ جو جسٹس مظاہر نقوی صاحب ہے, 9 مئی کے واقعات کے بعد جناب ان جج صاحب کو بھی کوئی بھی سپورٹ نہیں کر رہا ہے. ان سمیت جتنے بھی ججز جو عمران خان صاحب کو صحیح سمجھتے یا ان کے سپورٹ والے جو ججز ہیں, جو کہ آپ کو پتہ ہے گڈ ٹو سی یو والا جتنا بھی گروپ پایا جاتا ہے, ان تمام کو اسٹیبلشمنٹ آپ کو اتنا اچھا نہیں سمجھتی, یا ان کے لیے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کوئی سپورٹ موجود نہیں ہے. جو موجودہ اسٹیبلشمنٹ ہے, میں اس کی بات کروں, پچھلی نے تو خیر لانے والی وہی تھی جو پچھلی اسٹیبلشمنٹ تھی, لیکن موجودہ اسٹیبلشمنٹ ان ججز کے پیچھے نہیں کھڑی ہے. اس کی بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہیں. یہ بھی ہو سکتا ہے جی کہ یہ جو جج صاحب ہیں, یہ جناب یہ جو گروپ ہے پورا, یہ پورے نہیں اترتے, میرٹ پر ہی پورے نہیں اترتے, یہ اصولن طور پر ان پہ جو کیسز سچے بنتے, تو اس لیے اسٹیبلشمنٹ پھر ان کے پیچھے کیوں کھڑی ہوگی. اور جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب تھے ان کے خلاف جناب, کیونکہ فیض حمید صاحب کے خلاف انہوں نے فیصلہ سنایا تھا فیض آباد دھرنے والا, تو فیض حمید صاحب کو یہ لگتا تھا کہ ان کو جناب چیف جسٹس آف پاکستان نہیں بننا چاہیے, ورنہ انہوں نے بہت ساری چیزوں میں رکاوٹ کا سبب بننا ہے, انہوں نے رکاوٹیں ڈالنی ہے, غیر آئینی غیر قانونی کام نہیں کرنے دینے. تو اس طرح کی بہت ساری وجوہات تھی. تو خیر جی, اب یہ جسٹس صاحب نے جو استعفیٰ دیا ہے, اس کا جو مقصد ہے, انہوں نے اب یہ کیوں کیا ہے. حالانکہ جسٹس اعجاز الاحسن صاحب نے جناب ان کے حق میں اضافی نوٹس بھی لکھے, سب کچھ کیا, لیکن پھر بھی انہوں نے جناب استعفیٰ دے دیا. بندیال صاحب نے ان کو اپنے ساتھ بینچ میں بھی بٹھایا تھا, لیکن اب تب تو بندیال صاحب یہ کہہ رہے تھے جی کہ یہ ایک سائلنٹ میسج ہے جی کہ کسی جج کے خلاف آپ اس طرح سے الزامات نہیں لگانے چاہیے آپ کو. لیکن بات یہ ہے کہ اب بندیال صاحب نہیں رہے, اور جو اعجاز الاحسن صاحب ہیں وہ ان کا بھی نمبر شاید بہت جلد آ جائے گا. منیب اختر صاحب کا بھی نمبر بھی آ سکتا ہے, ایسا نہیں ہے کہ نہیں آ سکتا. لیکن مظاہر نقوی صاحب بھی جو ہے, ان کے خلاف بھی اب سیاستدان بھی اور باقی بھی وکلا بھی بہت سارے جو ہے وہ اس چیز کا مطالبہ کر رہے ہیں جی کہ ان کے خلاف اب بھی کارروائی ہونی چاہیے. ایسا نہیں کہ انہوں نے استعفیٰ دے دیا ہے. اب چونکہ انہوں نے استعفیٰ دیا تو سپریم کورٹ کا ایک آرڈر موجود ہے جو کہ جناب جسٹس منیب اختر صاحب نے جاری کیا تھا, جس کے اکارڈنگ یہ ہے کہ اگر کسی جج پہ کوئی الزامات ہیں اور وہ جناب ریٹائر ہو جاتا ہے, تو اس کے بعد پھر اس کے خلاف کسی قسم کی کوئی کارروائی نہیں کی جا سکتی. تو ابھی جو موجودہ قانون ہے جو کہ نافذ ہے, اس پر اب جسٹس یہ جو مظاہر نقوی صاحب ہیں, ان کے پاس یہی آپشن بچا تھا کہ کیونکہ اب ریفرنسز تو ان کے خلاف ثابت تو ہو جانا ہے, جو کچھ انہوں نے کام ڈالے ہوئے, تو ان کی یہ ایک آخری کوشش ہے کہ کسی طرح سے اب ایسا کیا جائے یا ایسا ہو جائے کہ جناب میری جو تنخواہ اور جو مراعات مجھ کو ملنی ہے, آپ کو پتہ ہے بہت ساری اور بھی سہولتیں ہوتی ہیں, پلاٹس ہوتے ہیں, بجلی کے بل پتہ نہیں کتنے ان کو فری ملتے ہیں, پیٹرول فری ہوتا ہے, بہت ساری مراعات ہوتی ہیں, سیکیورٹی ہوتی ہے سرکاری طور پر, اور بھی بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جو کہ سپریم کورٹ کے جسٹس صاحبان جو ریٹائر ہوتے ہیں ان کے لیے وہ موجود ہوتی ہے. تو اب ان کا یہ خیال ہے کہ انہوں نے استعفیٰ دے دیا ہے, تو شاید اب اس کے بعد ان کے خلاف کارروائی نہیں ہو سکے گی, کیونکہ وہ جسٹس منیب اختر صاحب کا وہ حکم جاری ہوا ہے, تو اس کے اکارڈنگ اب آگے معاملات چلیں گے. لیکن ایک بات ضرور ہے کہ اگر موجودہ چیف جسٹس صاحب اس کو بھی ٹیک اپ کر لیں اور اس کے خلاف پھر وہ کوئی فیصلہ سنائے, اور پھر یہ قانون بنایا جائے گی جی کہ اگر جج نے جو بھی کیا, چاہے وہ ریٹائر بھی ہو جائے, تب بھی اس کے خلاف کارروائی ہو سکتی ہے, اور ہونی بھی چاہیے. ایسا تو نہیں ہونا چاہیے کہ جناب آپ نے بس نوکری سے آپ نے استعفیٰ دے دیا, اب آپ ساری زندگی ان مراعات کا فائدہ بھی اٹھائیں گے جو عوام کے ٹیکسز سے
آپ کو پے ہوتی رہے گی اور آپ نے کام جناب ایسے ایسے ڈالے ہوں گے, آپ اس معیار پر پورا ہی نہیں اترتے کہ آپ سپریم کورٹ کے جسٹس بن کے بیٹھے اور اس کے باوجود آپ کو ساری زندگی کے لیے اتنا سہولتیں دی جائیں, یہ تو کوئی منطق نہیں بنتی اور ایسا ہونا بھی نہیں چاہیے. بہرحال یہ بات ضرور یاد رکھیے گا, ایسا نہیں ہے کہ اب یہاں پر یہ سلسلہ رک جائے گا. جتنے بھی پی ٹی آئی ٹائیگرز موجود ہیں, چاہے وہ کسی بھی ادارے میں ہوں, کسی بھی محکمے میں ہوں, عدلیہ میں ہوں, پولیس میں ہوں اور کہیں ہوں, ان کا صفایا کیا جائے گا. اور یہ جتنے بھی جج صاحبان ہیں, کیونکہ یہ باعث لوگ ہیں, انہوں نے جناب جو کچھ پیچھے اس عدلیہ سے جو بھی فیصلے آتے رہے, ہم سے کون سے بھولے ہوئے جناب. پنجاب انہوں نے عمران خان کو دینے کے لیے کس قدر محنتیں کی تھی, سبھی جانتے ہیں کہ اپنا ہی دیا ہوا ایک ثبوتوں کی بنا پر آپ ایک فیصلہ سناتے ہیں, اور جب وہ آپ کی پارٹی کے خلاف آ جائے تو آپ اسے 160 ڈگری کا جناب یو ٹرن لیتے ہیں, وہاں سے آپ 180 ڈگری کا یو ٹرن لے لیتے ہیں, اور پھر جناب آپ اس کے بالکل ہی جو مخالف سمت ہے اس پر جا کر آپ فیصلہ سنا دیتے ہیں. تو کیا معیار بچتا ہے پھر ایسے ججز کا یا ایسی کورٹس کا؟ اس لیے ورسٹ طرح سے اگر آپ دیکھیں تو وہ کوئی تیسرے چوتھے نمبر پر ہی ہوں گے. خیر, آخر میں آپ کو ایک اور بری خبر سناتا چلوں کہ جناب پاکستانی پاسپورٹ جو ہے, یہ بدترین جو پاسپورٹ آتے دنیا میں ان میں چوتھے نمبر پر یہ اب موجود ہے. ورسٹ نمبرنگ میں ہم جناب 4th پوزیشن پہ آ چکے ہیں. ایسے حالات رہے تو بہت جلد نمبر 1 ہم سے کوئی نہیں چھین پائے گا. آپ تک کے لیے اتنا ہی تھا, ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, سبسکرائب ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.